ਸੋਹਣਾ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੁੱਕਣੀ ਨਹੀਂ ਏ ਨਬੀਆਂ ਨੇ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ ਬਲੀਆਂ ਨੇ ਹੋਣਾ ਨਬੀਆਂ ਨੇ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ ਬਲੀਆਂ ਨੇ ਹੋਣਾ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾਈ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਉੱਤੇ ਝੁਕਣੀ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾਈ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਉੱਤੇ ਝੁਕਣੀ ਤੇ ਬਵਾਲਿਆ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੁੱਕਣੀ ਸੋਹਣਿਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਥੋੜੀ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਉੱਥੇ ਆਦਮ ਨੇ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਯਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਖੋ ਅੱਲਾਹ ਅਸਤਫਾ ਆਦਮ ਵਨੂਹ ਵਆਲ ਇਬਰਾਹੀਮ وآل عمران على العالمين اے او ناتے جڑی خدا لکھی ہے جڑا سبحان اللہ ناقسی او تے کول خدا پوچھ سی آئے ہائے جی بسم اللہ سائیں پھر سنو کہ ہم دوڑے مائیے والے بھی ہیں قرآن پڑھنے والے بھی ہیں کیونکہ اس گھر کو میں سلام کرتا ہوں جن کا ایک اکلوتا بیٹا ہے ہاں وہ قرآن پڑھ رہا ہے اس لیے میں نے قرآن پڑھا ہے پھر سنیے قوله تعالى ان الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين اوتھے آدم نے ہونا ٹھیک پڑھ رہا ہوں نا آپ پانی پتی میں پڑھتے ہیں میں مصری میں پڑھ رہا ہوں اپنے بابا کو بتانا بھی قرآن صحیح پڑھا جاتا ہے نا بسم اللہ ہاں اوتھے آدم نے ہونا ਉੱਥੇ ਸ਼ੀਸ ਨੇ ਹੋਣਾ ਇਦਰੀਸ ਨੇ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ ਜ਼ਕਰੀਆ ਨੇ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ ਯਾਹਿਆ ਨੇ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ ਯੂਸਫ ਨੇ ਹੋਣਾ ਯਾਕੂਬ ਨੇ ਹੋਣਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੇ ਹੋਣਾ ਇਸਮਾਇਲ ਨੇ ਹੋਣਾ ਇਸਹਾਕ ਨੇ ਹੋਣਾ ਅਯੂਬ ਨੇ ਹੋਣਾ ਸੁਲੇਮਾਨ ਨੇ ਹੋਣਾ ਉੱਤੇ ਮੂਸਾ ਨੇ ਹੋਣਾ ਉੱਤੇ ਈਸਾ ਨੇ ਹੋਣਾ ਪਰ ਸੋਹਣਾ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਮੁੱਕਣੀ ਚਰਾਗੋਂ ਸੇ ਨਾ ਪੂਛ ਕੇ ਬਾਕੀ ਤੇਲ ਕਿਤਨਾ ਹੈ ਨਾ ਗੀ ਸਾਂਸੋਂ ਸੇ ਪੂਛ
کہ باقی کھیل کتنا ہے. نہیں نہیں ایڈی ڈھلی سبحان اللہ یار. جی جی پھر تمہیں سناواں محبت اے نہیں تنقید نہیں ادبن احترام. چراغوں سے نہ پوچھ کے باقی تیل کتنا ہے نہیں سانسوں سے پوچھ. مما تدری نفس بأي أرض تموت نہیں سانسوں سے پوچھ. اگر میں کسی مردے دی قبر دے جا کے پڑھ لواں تا مردہ قبر چ ہسی او کتھوں آیا ہے میری قبر دے ٹھنڈ پے گئی قرآن پڑھے جیندے سبحان اللہ ناک آئے ہائے میاں صاحب میں کیڑے پاسے جاواں آئے ہائے. ہاں جی بسم اللہ جی تسی استاد ہو تسی کہنا ہے بے ملودیاں ٹھیک ملود پڑھیے ٹھیک ہے بسم اللہ ٹھیک ہے نا. چلو خیر میں مزید تھوڑا جی روشنی کر چھوڑا ناتا روز پڑھنے ہیں جڑی میاں صاحب تواڈے ڈیرے تے پڑھن دی چاس آندی ہے نا کیونکہ جڑے تواڈے نال وی آئی پی لوگ بیٹھے نا کدی کدی فستے نے ہر روز نہیں آندے انہاں کول ٹائم کوئی نہیں ہوندا تے اسی آندے ہیں کدی کوئی موقع ملے یار دی تعریف سنائیے کیونکہ ماہی ہر اندر وستا ہے نا. پھر سننا حضرت سننا میں کیسی نعت پڑھ رہا ہوں. مسکرانے کی بات بھی ہے مسکرانا سنت رسول ہے. خوف خدا سے اگر رو سکتے ہیں تو رو لو. بسم اللہ توجہ کرنی ہے کی پڑھ رہے ہیں شفقت رسول میں کہ میں سبق سنا رہے ہیں سید پیر بان شاہ صاحب نو. ان اللہ عنده علم الساعه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن اللہ علیم الخبیر. چراغوں سے نہ پوچھ یہ پانچ علم ہے پانچ جن کو اللہ جانتا ہے. ہاں چراغوں سے نہ پوچھ کہ باقی تیل. پندرہ منٹ موقع نے محمد حسین میرے گھڑی وے کھڑی ہے. چراغوں سے نہ پوچھ کہ باقی تیل نقیب محفل میرے وال تک. ہاں ہاں کیونکہ چراغوں سے نہ پوچھ کہ باقی تیل کتنا ہے نہیں سانسوں سے پوچھ کہ باقی کھیل کتنا ہے. پوچھنا تو صرف کفن میں سوئے ہوئے انسان سے پوچھ عمل ہو زندگی میں تو کفن میں چین کتنا ہے. عمل ہو کیسا عمل ہو تیبہ والے آگل تیرے یوت کہنی بیٹھے کہ سارے سننی تا سننے نا ماشاءاللہ سننے سننی تا حکمانہ سننے اللہ کرے سننے ہوئے تا ٹون نہ ہوئے ٹن ٹن نہ ہوئے جلا ٹن ٹن بیٹھا ہے اس کے رسول ہے ذرا سبحان اللہ کو بسم اللہ آئے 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 بسم اللہ تیبہ والے آگل تیرے یوت مکنی پرچیاں دی گل نہیں پرچے دی گل ہے. میزبان موٹا بندہ ہے مٹی سانو بڑی دیندا ہے لیکن تسی سبحان اللہ دے ہون پرچیاں نال نہ سر ٹرکاؤ ماشاءاللہ سبحان اللہ آکھو بسم اللہ میں نوکر بسم اللہ کیونکہ میں انہاں دا ہمسایا تے اللہ مینوں صرف ناتا نہیں دتیا مربے دتے نے بہت کچھ دتا ہے لیکن جنہاں دے چہرے تے رسول اللہ دی محبت دی چمک آویں میں اودی جُتی چمن واسطے تیار آئے ہائے ہائے تے جڑا سبحان اللہ نہ آکھے محمد حسین بیٹھے ہیں. ہاں شفقت رسول کیڑی وڈی گل کیتی ہے گل سونے تے مکھنی ہے. میں کہ بلے شاہ مولوی میرے نال لڑدا ہے اینو کی سمجھاواں انہیں آخیا میں دسا اینو آخ پڑھ پڑھ علم تے عالم ہوئے نام رکھایو قاضی سو واری تے حج بیت اللہ دی کیتی نام رکھایو حاجی پڑھ تلوار بہادر بنیو نام رکھایو قاضی بلے شاہ تو کچھ نہ کھٹیا جے محمد نہ ہویا راضی گل تیرے یوت مکنی خوش بیٹھے ہو ناراض بیٹھے ہو پھر بولو سونا گل تیرے یوت مکنی ساری خدائی تیرے بوہے یوت جھکنی
तैबा वाले आ गल तेरे उत्ते मुकनी है। आसिम नसीर का डेरा इतने कोई नहीं बोलता, अक्सर बंदे बोलते ने शफकर रसूल सी फारे को तहसील एडा वा इलम पढ़िया है बड़िया नमाजा ते ज़ोहद ते तकवा असी केड़े पासे जावांगे। मैं के इल्म भी हक है अमल भी हक है, पर बुल्ले शाह बोलिया इल्म पढ़िया शराफ नहीं हुंदे जड़े होवन असल कमीने, पित्तल पलीत नहीं बनदा सोना तुड़ जड़िए लाल नगीने, शूम कनू दाद नहीं मिलदी तुड़े होवे सुमाल खजीने। बुल्ले शाह बगैर मुहम्मद दे नहीं जन्नत मिलदी भावे मरिए शहर मदीने, तैबा वाले आ गल तेरे युत मुकनी ये सोना गल। अब्दुल नाफे नु कुरान सुना लवा, सुना लवा कुरान। बैठे हो के गुस्से हो बैठे हो, लगते नाराज बैठे हो। मैं बिस्मिल्लाह करा। कौनहु ताला وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين وفي مقام آخر وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال تيري يتمكني حضرت خدا نے سارے نبیاں دا نام عزت نال کیتا ہے تے ایک ایک دا نام کیتا ہے تے جدو سونے دا نام آیا ہے نا اللہ فرمایا محبوبا سی تینو نہیں بھیجیا وما نہیں بھیجیا ارسلنا کا نہیں بھیجیا سا الا مگر رحمت للعالمین عالمین واسطے رحمت بنا کے بھیجیا سی گل تیرے یوتے مکنی ہے میرے نو منٹ باقی رہ گئے نے نو منٹ کیونکہ ماں دی گود لے کے قبر دی منزل تک گل توجہ کرنی ہے میاں سب صاحب سننا بڑے خاندان نال تھوڑا تعلق ہے ہاں لکھاں وچ وی چھوڑے رہ گئے لکھاں وچ وی چھوڑے رہ گئے رو رو اتھرو تھوڑے رہ گئے ਇੱਕ ਨਾ ਮੰਨੀ ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ ਹੱਥ ਵੀ ਮੇਰੇ ਜੋੜੇ ਰਹਿ ਗਏ ਇੱਕ ਨਾ ਮੰਨੀ ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ ਬੰਦੇ ਸ਼ਾਕੇ ਚ ਆ ਗਏ ਮੈਂ ਕਿਸਨੇ ਨਾ ਮੰਨੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜ਼ੁਲੈਖਾ ਬੈਠੀ ਆ ਦੀਏ ਮੈਂ ਸੱਤ ਮਾਣ ਬਣਵਾਏ ਮੈਂ ਤਾਲੇ ਮਾਰੇ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਲੈ ਕੇ ਗਈ ਤੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੂੰ मैं मिन्नता करती रही मैं तरले पांदी रही मैं पैरां डिगदी रही ते आदी रही एक न मन्नी ओने मेरी हाथ भी मेरे जोड़े रह गए ईद दे दिल ना आया मागे मोतिया दे फुल तोड़े रह गए हुण ते आ जा मिल जा माही जिंदगी दे दिल थोड़े रह गए हुण ते आया था हुण ते आया ओ तेरे आण दा वेला ही आ जा हुण ते आ जा मिल जा माही जिंदगी दे दिन थोड़े थोड़े रह गए थोड़े रह। उवैस ते बिलाल वाली मौला सोनू लहर दे
اویس تے بلال والی مولا سانو لہر دے صدقہ نواسے آندا سب نو تو خیر دے آسان والی بیڑی ساڈی کدے بھی نہ ڈوبنی تیبہ والے آیا گل تیرے اُتے مُکنی حبیبہ گل تیرے اُتے مُکنی ساری خدائی تیرے بوہے اُتے جھکنی وڈے لوگوں نے دینداری اچھا کرو نا سبحان اللہ گج بج کے آخیا کرو کیونکہ نبی سائیں دے نام دا لنگر رہنا ہر ایک دا کام نہیں ہے ہاں بسم اللہ میاں صاحب نے امانت دتی ہے منو کہ میرا سونا پیر دے کے گیا ہے انہیں آخیا شفقت رسول نو نظر نہ دیوائے تے آخیا پنج تن سنویسن پنج تن سنویسن